پھر عبادت کا کتنا مزہ آئے گا. اللہ اکبر. وہ جو روبرو دل میں ہے آرزو, وہ جو روبرو پھر تلاوت کا کتنا مزہ آئے گا. سامنے ہو اگر رخ خیر البشر, سامنے ہو اگر رخ خیر البشر, مجھ کو ایسے ہی بیمار رہنے دو, نہ دوا چاہیے نہ شفا چاہیے. نصیب پور والوں, اگلا مصرع یہ رسول اللہ کی محبت اور شاعر کے ایک انداز کی دیکھی ہے. اگر پسند آ جائے پھر آپ بتا کے آپ کا سوال ہے. میرا سفر بہت لمبا ہے, میں کراچی سے چلا ہوں, میں مانسہرہ گیا اس پروگرام کے لیے. میں کراچی تھا, وہاں سے سفر کر کے یہاں پہنچا ہوں. تھکاوٹ کا مجھے پتہ ہے اور میری کمر کی جو تکلیف ہے اس کا مجھے ہی احساس ہے, لیکن میں پھر بھی اس کے باوجود انشاءاللہ آپ کو پوری محبت سے سناؤں گا. آپ پوری محبت سے مجھے داد دیں. اور پھر مہمان کا تو پنجاب والے بڑا احترام کرتے ہیں, پھر مہمان سید آتا ہے اوریجنل سید. پنجاب میں تو آج کل ملاوٹ والے ہی ہو جاتے ہیں. اوریجنل سید آ جائے تو پھر تو زیادہ احترام رکھتا ہے. ذرا کیا دو سبحان اللہ. مصرع ضائع گیا, پھر میں آپ سے چھوٹ کروں گا اور میں اس کلام کو چھوڑ کے آگے جاؤں گا, کیونکہ اس کے لیے بڑا وزن چاہیے, بڑی انرجی چاہیے. کہہ دیں ذرا پھر سبحان اللہ. مجھ کو ایسے ہی بیمار رہنے دو, نہ دوا چاہیے نہ شفا چاہیے. میری لے لے خبر سر پہ صدیق. چوتھا مصرع اور نظر سنیے. سر پہ صدیق آنکھوں میں اس بات ہو, دھڑکنوں میں عمر جانے جاؤ علی. لوگ کہتے ہیں علی کا تذکرہ نہیں کرتے, کیوں نہیں کرتے؟ آؤ نا مجھ سے سنو, اصل سید تمہیں علی کی شان سنائے گا. کیا تو سبحان اللہ. میں پھر پڑھتا ہوں, پوری محبت سے سنیے گا. سر پہ صدیق آنکھوں میں اس بات ہو, سبھی معتبر ہم سفر ہو اگر, یہ سبھی معتبر ہم سفر ہو اگر, پھر رفاقت کا کتنا مزہ آئے گا. سامنے ہو اگر رخ سامنے ہو اگر رخ خیر البشر, پھر عبادت کا کتنا مزہ آئے گا.
اسٹیج کی پوری توجہ لے کر شاہ جی یہ مصرع سنا رہا اور پورے مسلک کی ترجمانی ہوگی، سنیے گا۔ بولے ابن علی، بولے ابن علی، کربلا میں سنو سر کٹا نبی ہے، گھر لٹانا بھی ہے۔ اور آخری پند میں حضرت نے ایک حدیث کا ترجمہ کروا کر اس منظوم انداز میں، اور علماء انشاءاللہ سمجھ جائیں گے، لیکن انشاءاللہ ان کو میں اشاروں سے سمجھاؤں گا۔ اگر اشاروں سے سمجھ جائیں اس شعر میں آپ نے دخل نہیں کرنا، ان لوگوں کی محبت میں ہاتھ بلند کر کے آخر میں سبحان اللہ کے لیے، ہر بندے نے اور میری محبت دیکھیے گا، پڑھنے کا انداز دیکھیے گا، اور آپ نے اپنی محبت دکھانی، سنیے گا۔ بولے ابن علی، کربلا میں سنو سر کٹا نبی ہے، گھر لٹانا بھی ہے، سر کٹا نبی ہے، گھر لٹانا بھی ہے، جب وہ سجدہ سامنے ہو خدا۔ او بدلہ تراہو فإنہ یراک، اور ایک حدیث اور حدیث میں آتا ہے، سالم یسجد الی سجدۃ قدمی الرحمن، کہ نمازی نماز پڑھتا ہے نا، نمازی جب نماز پڑھتا ہے، حقیقت میں اس کا ماتھا بصیر پور کی مسجد میں ہوتا ہے، تصور میں اس کا یہ ماتھا اللہ کے قدموں میں ہوتا ہے۔ اب سنیے اور پورا لطف لیجیے شعر کا، میں دوبارہ پڑھنے لگوں۔ بولے ابن علی، کربلا میں سنو سر کٹا محمد کہے کہ میرے ہیں یہ۔ واہ واہ واہ، کیا کیا غضب کیا ہے، میں پھر پڑھتا ہوں، پوری محبت دیجیے۔ باب جنت پہ رضوان رو کے ہمیں، اللہ اکبر، شاید عجیب منظر کشی کی، جب ہمیں وہاں روکا جائے گا تو ہم کیا حوالہ دیں گے، کیا بات کریں گے، اگر بصیر پور والوں، رسول اللہ کے اصلی عاشقوں، دیوانوں، پروانوں، مصرع شادی کا آپ کے دل پہ لگے گا تو سبحان اللہ، ذرا مجاہروں والی آنکھ میں کہیے گا، تاکہ اس نعت کا خلاصہ اور اس کا حق ادا ہو جائے، ٹھیک ہے انشاءاللہ۔ باب جنت پہ رضوان رو کے محمد کہے میرے یہ، پھر اجازت کا کتنا مزہ آئے گا، جب محمد کہے کہ میرے یہ، جب محمد کہے کہ میرے۔